बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं रज़ा सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अदबिस्तान। आज हम हाथ बोलते हैं के सिलसिले में एक और वीडियो के साथ, एक फरमाइशी वीडियो के साथ हाजिर हैं। हमारे बहुत से जानने वालों ने, सब्सक्राइबर्स ने हमसे कहा है कि हमें बताया जाए कि हाथ पर एजुकेशन के बारे में जानने के लिए लाइन कौन सी होती है। तो आज हम उसी सिलसिले में बात करेंगे। इससे पहले कि हम अपना ये प्रोग्राम शुरू करें, आपसे दरख्वास्त है कि अदबिस्तान को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आपको मेरी तमाम वीडियोस बर वक्त पहुंचती रहें। एजुकेशन की लाइन जो है उसके बारे में आपको थोड़ी सी बता दूं कि इस सिलसिले में हम एक तो दिमाग की लाइन, ब्रेन लाइन देखते हैं। दूसरा, एक और छोटी सी लाइन होती है जो हाथ के, ये जो दो लाइनें हैं, बुनियादी लाइन, मेन लाइन, ये दरमियान वाली फिंगर, और उसके साथ ये लाइन, इसके दरमियान से एक, इस छोटी उंगली, ये दरमियानी उंगली के साथ जो लाइन है, इसके साथ से पीछे से एक लाइन इधर आती है जिसे हम एजुकेशन के बारे में बताने में इस्तेमाल करते हैं, और इसी को एजुकेशन लाइन कहा जाता है। ये लाइन असल में एजुकेशन की लाइन भी इसको कहते हैं, इसको ज्ञान की लाइन भी कहते हैं। आपने बहुत सारे लोगों को देखा होगा जो, जिनके पास डिग्रियां नहीं हैं लेकिन वो बहुत इल्म रखते हैं। आप अगर पुराने असातिज़ा को देखें तो उनके पास लंबी चौड़ी डिग्रियां नहीं होती थी, लेकिन उनके पास इल्म का बेपनाह ज़ख़ीरा होता था और वो उससे दुनिया को फैज़याब करते थे। ये लाइन जो है, ये एक ऐसा शख्स जो, जिसके पास इल्म बहुत है, ज्ञान बहुत है, लेकिन डिग्रियां नहीं है, उसके यहाँ भी मिल सकती है। लेकिन ज़्यादातर ये लाइन उन लोगों के हाथ पे होती है जो हायर एजुकेशन हासिल करते हैं। हमने बहुत सारे हाथों पर ये लाइन देखी है। ऐसी लाइन उन लोगों के हाथ पर देखने में नहीं आई जिनकी एजुकेशन कम होती है या कम रही है, और बाज़ लोगों के हाथ पर तो ये लाइन बिल्कुल नज़र नहीं आती। ये वैसे ये लाइन बहुत कम नज़र आती है, और जो हायर एजुकेटेड लोग हैं उनके हाथ पर ये लाइन बहुत वाज़ेह और नुमायाँ होती है। देखिए, अब एक इंटरनेशनल लेवल की हाथ की लाइन आपको मैं दिखा रहा हूँ। ये रशियन प्रेसिडेंट पुतिन की लाइन का हाथ है, इस पर ये लाइन मौजूद है। अगर आप पुतिन की जिंदगी को देखें और उसकी एजुकेशन को देखें तो पुतिन जो है वो इकोनॉमिक्स में पीएचडी हैं। अब हम लोकल एक पीएचडी की बात करते हैं। ये एक खातून का हाथ है जो कराची में एक यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं, और ये ऐसे इल्म में पीएचडी हैं जो पाकिस्तान में नहीं होती, यानी कि एस्ट्रोनॉमी और एस्ट्रोलॉजी और एटॉनॉमी, इन मामलात, इस सब्जेक्ट के अंदर वो पीएचडी हैं और कराची में वो पढ़ाती हैं। उनके हाथ पे अगर आप ये देखें तो ये लाइन मौजूद है। ये मैं अभी आपको उनका ये हाथ दिखा रहा हूँ। एक और हाथ में आपको दिखा रहा हूँ। ये एक नामी ग्रामी वेबसाइट urdumanzil.com के मुदीर हैं, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हैं, और इन्होंने
بہت سارے پروجیکٹس پر کام کیا ہے. ان کے ہاتھ پہ بھی یہ بھی ہائیلی کوالیفائڈ ہیں. ان کے ہاتھ پر بھی آپ کو یہ لائن نظر آ رہی ہوگی. یہ لائن موجود ہے اور بہت ساری لائنیں جو ہیں اس طرح کی مثالیں موجود ہیں جن کو میں آپ کو ایک یہ جیسا کہ میں نے آپ کو اپنی یہ لائن دکھائی ہے. یہ لائن یہاں پر یہ لائن موجود ہے. میں بذات خود ڈبل ایم اے ہوں، یعنی کہ پوسٹ گریجویٹ ہوں میں، اور میری کتابیں میری جو ہیں 4-5 موجود ہیں. تو یہ ایسی یہ لائن ایجوکیشن کی لائن ان کے ہاتھوں پر پائی جاتی ہے جو اعلیٰ ڈگریاں حاصل کرتے ہیں. اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو بہت تعلیم یافتہ تو نہیں ان کو کہہ سکتے، بہت کامیاب لوگ ہیں، جس میں پولیٹیشنز بھی ہیں، جن میں بہت سارے اور ایسے لوگ موجود ہیں. وہ ان کے ہاں ڈگریوں والی ایسی پوسٹ گریجویشن ڈگریوں والی بات ان میں نہیں پائی جاتی، اور ان کے ہاں یہ لائن نہیں پائی جاتی. ہمارے بہت سارے پالیٹیشین ایسے ہیں جن کے ہاتھ پر یہ لائن نہیں پائی جاتی اور وہ بہت کامیاب وہ ہیں، دولت مند بھی ہیں، وہ پولیٹکس میں بھی کامیاب ہیں، اور بہت سارے وہ ہیں، اور ان کے ہاتھ پہ یہ لائن موجود نہیں ہوتی. تو بنیادی طور پہ یہ ایک چھوٹی سی لائن آپ اپنے ہاتھ میں دیکھیے. اگر آپ کو اس میں یہ لائن کہیں نظر آ رہی ہو تو یہ لائن جو ہے یہ ایجوکیشن کی لائن ہے، اور ایسے افراد کو سمجھ لینا چاہیے کہ وہ اپنی تعلیم مکمل کریں گے اور بہت ہائیلی ڈگریوں والے افراد میں شامل ہوں گے. ایک اور جو لائن ہم دیکھتے ہیں وہ ہے دماغ کی لائن. دماغ کی لائن اگر یہاں سے یہ شروع ہو اور یہ سیدھی چلی جائے اور آخر تک چلی گئی ہو تو یہ ایسے ایجوکیشن حاصل کرنے والوں کی ہوتی ہے جو کنکریٹ قسم کی تعلیم حاصل کرتے ہیں، جس میں دلائل اور ٹھوس چیزوں کا وہ کیا جاتا ہے. سائنس کے سبجیکٹ جو ہیں ان کو یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ اسٹیٹ لائن اور بالکل سیدھی چلی گئی ہو، اور اگر یہ دو رخہ بھی ہو جائے تو وہ بہت زیادہ کامیاب لوگ ہوتے ہیں. اچھا، اگر یہ لائن یہاں سے چلتی ہوئی نیچے کو چلی جائے تو ایسے افراد اس لائن جو ایجوکیشن کی لائن ہے اس کے ساتھ اگر یہ اس طرح کا کمبینیشن پایا جائے تو یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو آرٹس کی طرف زیادہ اور اہم تعلیم حاصل کرتے ہیں. ان کے پاس امیجنیشن بہت ہوتی ہے، یہ ایموشنل ہوتے ہیں، اور بہت زیادہ اس قسم کے سبجیکٹس میں کامیاب ہوتے ہیں. جیسے لٹریچر ہے، یہ بہت اچھے لکھاری ہو سکتے ہیں اور یہ اس میں پی ایچ ڈی ہو سکتے ہیں. ماسٹرز ان یہ پی ایچ ڈی ایسے سبجیکٹ میں ہوتے ہیں جس کو ڈاکٹر ان لٹریچر کہا جاتا ہے. دوستو، یہ دراصل ایک فرمائشی، جیسا کہ میں نے شروع میں کہا، ہماری ایک سبسکرائبر ہیں، اور اس سے پہلے بہت سارے لوگوں نے ہم سے یہ فرمائش کی تھی. ابھی حال ہی میں 8-10 دن پہلے ایک ہماری سبسکرائبر خاتون ہیں، ان کی طرف سے یہ فرمائش آئی تھی کہ ہمیں ایجوکیشنل لائن کے بارے میں بتایا جائے. تو ان خاتون کے لیے یہ خاص طور پر ہے کہ لیجئے، ہم نے آپ کی فرمائش پوری کر دی ہے. دوستو، اگر آپ بھی کسی اہم چیز کے بارے میں کچھ پوچھنا چاہیں تو کمنٹس میں ہمیں اس سے آگاہ کیجیے. ہم کوشش کریں گے کہ آپ کی خدمت میں اس کو مکمل کر سکیں. اپنے دوست رضا صدیقی کو اجازت دیجیے، لیکن ساتھ ہی آپ کو یہ بات بتا دوں کہ ہمارے ساتھ تعاون کیجیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ہمیں اس سے حوصلہ ملتا ہے. اجازت دیجیے.